السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران اسلام، طہارت میں واقع ہونے والی غلطیوں کو لے کر ہم حاضر ہیں آپ کی خدمت میں. جو غلطیاں طہارت کے باب میں واقع ہوتی ہیں مسلمانوں سے، کہ بہت سارے مسلمان گھڑی کا استعمال کرتے ہیں اور انگوٹھی بہت سارے مسلمان پہنتے ہیں، تو وضو کرتے ہوئے بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ گھڑی کے نچلے حصے میں وضو کا پانی نہیں پہنچتا، یا جس انگلی میں انگوٹھی کو مسلمانوں نے پہنا ہے اس کے نیچے وضو کا پانی نہیں پہنچتا. ابن سیرین اور سلف سے یہ بات ثابت ہے کہ جب وہ وضو کیا کرتے تھے تو خاص طور سے انگوٹھی کے نیچے پانی پہنچانے کا اہتمام کیا کرتے تھے. تو لہذا مسلمان جب وضو کریں تو اچھی طریقے سے جائزہ لے لیں کہ جہاں گھڑی کا وہ استعمال کرتے ہیں، آیا گھڑی کے نیچے یا انگوٹھی کے نیچے پانی پہنچ چکا ہے، اور یہ اعضاء دھلے جا چکے ہیں یا دھلے نہیں گئے ہیں. اگر دھلے جا چکے ہیں تو فبیہا و نعمت، اور اگر پانی نہیں پہنچا ہے تو ان چیزوں کو حرکت دے کر ان کے نیچے پانی پہنچانے کا اہتمام مسلمانوں کو کرنا چاہیے. اور بعض مسلمان ایسے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں یا ایسے ان کے اعمال ہوتے ہیں کہ چمڑی پر تیل آ جاتا ہے، ایسا تیل جو چمڑے تک پانی پہنچانے میں مانع ہوتا ہے. ان کو بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ ان کے جسم پر یا ان کے چمڑے پر کوئی ایسا تیل نہ لگا ہو جس تیل کی وجہ سے ان کے چمڑے تک پانی نہ پہنچتا ہو. اگر اس قسم کا کوئی تیل لگا ہوا ہے تو اس کو زائل کر لیں، اس کو دور کر لیں، اس کے بعد وہ وضو کریں تاکہ چمڑے تک پانی پہنچ جائے. اسی طریقے سے بعض عورتیں ناخنوں پر زینت کے لیے کچھ ایسی چیزوں کو استعمال کرتی ہیں جس کی وجہ سے ان کے ناخنوں تک پانی نہیں پہنچتا. اگر وہ ایسی چیز استعمال کر رہی ہیں تو ان کو جان لینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے کہ اگر ان کے ناخنوں تک یا چمڑے تک جس چیز کو استعمال کر رہی ہیں اس کی وجہ سے پانی نہیں پہنچتا تو ایسی صورت میں ان کا وضو صحیح نہیں مانا جائے گا. اس سے پہلے میں حدیث پیش کر چکا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ویل للاعقاب من النار، جن کی ایڑیاں خشک رہ گئی تھیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کو وعید سنائی جہنم کی آگ کی. تو لہذا جسم کا کوئی حصہ خشک نہیں ہونا چاہیے. اگر اس قسم کی کوئی چیز حائل ہے جو پانی پہنچنے میں مانے ہیں تو اس حائل کو آپ دور کر دیں، اس رکاوٹ کو دور کر لیں وضو کرنے سے پہلے. اسی طریقے سے جو غلطیاں مسلمانوں سے صادر ہوتی ہیں وضو کے باب میں، طہارت کے باب میں، کہ بہت سارے وضو کرتے ہوئے طہارت کرتے ہوئے وسوسے کا شکار ہو جاتے ہیں، اور یہ ایسا باب ہے کہ بہت سارے مسلمان وسوسے میں مبتلا ہو کر بار بار وضو کرنے لگتے ہیں. بعض لوگوں کے بارے میں یہ بات سنی گئی تھی کہ وسوسے کا شکار ہو کر 5 مرتبہ، 10 مرتبہ، 18 مرتبہ کوئی آدمی وضو کرتا ہے، اور یہ ان کے کمالات میں، کرامات میں شمار کیا جاتا ہے. یہ کرامت نہیں، یہ شیطانی وسوسہ ہے جو انسان کے دل میں داخل کرتا ہے. مسلمانوں کو چاہیے کہ وضو کرتے ہوئے وسوسے کا شکار نہ ہو. بہت سارے سوالات مسلم نوجوانوں کی طرف سے کیے جاتے ہیں کہ ایسے محسوس ہوتا ہے وضو کرنے کے بعد گویا کہ اس سے ہوا خارج ہو گئی، ایسے محسوس ہوتا ہے وضو کرنے کے بعد جیسے پیشاب کے قطرات اس سے نکل گئے. یقینی طور پر نہیں، وسوسہ ہے. عبادت سے فارغ ہونے کے بعد فقہا نے ایک قاعدہ بیان کیا کہ لا اثر للوسوسہ او للشک بعد الفراغ من العبادہ. عبادت سے انسان فارغ ہو جاتا ہے، اس کے بعد جو شک
تاری ہوتا ہے، جو شک میں مسلمان مبتلا ہوتا ہے اس شک کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی۔ اور ایک اور قاعدہ حدیث سے ماخوذ ہے کہ اگر شک آ جائے تو شک کی وجہ سے یقین کو مسلمان ترک نہ کرے۔ وضو کرنا یہ یقین ہے، اور وسوسہ جو تاری ہوتا ہے وہ شک ہے۔ شک جو آ جاتا ہے، وسوسہ جو تاری ہو جاتا ہے، تو اس شک کی وجہ سے، اس وسوسے کی وجہ سے مسلمان اپنے یقین کو ترک نہیں کر سکتا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، وسوسے کو ترک کر دیں، یقین پر عمل کریں۔ ہاں، یقین ہو گیا کہ پیشاب کے قطرے انسان کے جسم سے نکلتے ہیں وضو کرنے کے بعد، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتایا کہ اگر پیشاب کے کچھ قطرات پیشاب سے فارغ ہونے کے بعد انسان سے نکل جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پانی کے چھینٹے مار لیے جائیں، پانی کے چھینٹے مار لیے جائیں۔ اور اسی طریقے سے اگر یقین ہے کہ ہوا خارج ہو گئی، تو ایسی صورت میں وضو کا اہتمام کرے، لیکن محض شک کی بنیاد پر، وسوسے کی بنیاد پر اپنی عبادتوں کو، مسلمانوں کو برباد نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو وسوسے میں ڈالنے والی جو چیزیں ہیں ان سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یقین کے ساتھ، قوت ایمان کے ساتھ اپنی عبادتیں انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔